بچوں کو یہ بات انوائٹ کر دو تمہیں ان شاء اللہ تعالیٰ یقین مانگیے یقین کریے اس بات کو دل میں بٹھا دیجیے کچھ بھی ہوتا رہے اللہ آپ کی حفاظت کے لیے کام بات کر دی اپنی ہے نا اور ہاں اگر اللہ نے لی اور آنی ہوئی تو بھائی آنے والی چیز تو نہیں ان بات کو بھی اپنی جائے ورنہ تو ہے مسلمان وقت ہے جس کو آنا ہے لیکن باہر جو احتیاط کتابی ہم نے بتا دی گئی ہمیں ان پر عمل اللہ مجھے بھی سب سے پہلے خود آسن کر اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے گھر والوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ ہم اپنی اولادوں کی ایسی اچھی تربیت کر کے جائیں کہ وہ بھی دین اسلام پر عمل کریں ایسا ہمیں بھی عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے بیماروں کو تندرستی سے کام کروا اپولوں کو اچھی بات کروا Thank you.